کیوں پرانی ہوگی جو مکمل بہانی ہوگی لڑکی آئیے حضرات ایک مکمل غزل بہت ہی پیاری اور معیاری غزل ہے میں آپ کے سامنے مطلع حاضر اور آنے لگے تو دعائیں سنوائیے گا میں بہت خاص پوچھوں گا اب حضور ہم نے یہ کب کہا رات جائیے ہم نے یہ کب کہا انصار بھائی فائد صاحب مہمان بھائی ارشد میرے خیال تمام سامنے سمجھتے ہیں جو بتائیے کہ ہم دشمن وفا کو لگاتے نہیں گلے ہم دشمن وفا کو لگاتے نہیں گلے ہم دشمن وفا کو لگاتے نہیں گلے ہٹ جائیے نگاہ سے تو رات جائیے ہٹ جائیے نگاہ سے تو رات جائیے ہم نے کہا ہے حضور آپ جائیے اور ایک شعر بہت ہی پیارا غزل کا بطور خاص نثار بھائی اور حافظ سعید احمد صاحب تمام صاحبان کی میں توجہ چاہتے ہوئے کہ تم اڑائیے کا مذاق سے غریب کا کتنا اڑائیے کا مذاق سے غریب کا کتنا اڑائیے کا مذاق سے غریب کا کتنا بھی کرے گے کتنا بھی کرے گے کسورا کتنا بھی کرے گے کسورا اور یہ شعر بطور خاص ابو ہریرہ یوسفی صاحب جو بہت ہی اپنا وقت ہماری بہن کے لیے قربان کیا بطور خاص میں ان کے لیے شعر چل رہا ہوں بطور خاص مناسب کر رہا ہوں
ہم نے یہ کب کہا ہے حضور آپ جائیے. یہ شعر آپ کی جانب سے بطور خاص ہو رہا ہے صاحب, دیکھیے گا کہ ملنے میں آئے حقیقی سے جو آتا ہے آپ کو, جتنا قریب ہو سکا ہم سے ہم عارف جوانی جو بڑے چھوٹے قد کے ہیں مگر اللہ کا شکر ہے ان کا قلم اتنا ہی مضبوط ہے. یہ شعر اس کے حوالے سے بطور خاص مناظر کر رہا ہم نے یہ کب کہا ہے حضور آپ جائیے. اشوک صاحب بطور خاص آپ کی توجہ چاہتے ہوئے دکھلائیے نا آپ ہمیں اتنی مستیاں, ارے تو کر نشے میں ہم بھی ہے چھوڑا